ہمارے آج کے مہمان مفتی اعظم امریکہ جناب مفتی منیر احمد اخن صاحب اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہیں؟ الحمدللہ خیریت. مفتی صاحب آج کا ایشو پاکستان میں نہایت اہمیت کا ایشو ہے اور پچھلے 3 روز سے پاکستان میں ایک ہنگامہ برپا ہے. ہوا یہ کہ ہمارے سابق صدر جناب پرویز مشرف صاحب کو قانون توڑنے کے الزام میں پھانسی کی سزا ہو گئی, اور جب یہ پھانسی کی سزا ہوئی تو پاکستان میں لوگ اس طرح جاگ گئے کہ ایک ایسا لگا کہ ہر کسی کو یہ بات بہت بری لگ گئی, یہاں تک کہ پاکستان کی آرمی, انہوں نے بھی کیونکہ سابق جرنیل ہیں یہ, تو آرمی کو بھی کچھ ایسا لگا کہ جیسے ان کے ساتھ بہت زیادتی ہو گئی, اور آرمی نے بھی اپنی سٹیٹمنٹس دے دیں, اور اس کی وجہ سے اس وقت پاکستان میں ایک شور برپا ہے کہ پاکستان کی جوڈیشری نے شاید انصاف نہیں کیا ہے. تو سوالات میرے پاس بہت ہیں, سلسلے میں میں چاہوں گا کہ آپ اپنا اسلامی نقطۂ نظر ہمیں دیں کہ کیا یہ پھانسی کی سزا صحیح ہے. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم, اما بعد, شکریہ. آپ نے بہت ہی حساس اور سینسیٹیو ٹاپک کا چوز کیا ہے, اور ظاہر ہے کہ یہ وطنی عزیز پاکستان کے حوالے سے یہ ٹاپک بہت اہمیت کا حامل ہے. لیکن اس پر بات کرنے سے پہلے میں یہ ضرور عرض کروں گا کہ میں کسی کا نہ سپورٹر ہوں نہ کسی کا ووٹر ہوں, البتہ اسلام, پیغمبر اسلام اور وطن عزیز پاکستان کا پروٹیکٹر ہوں. اس کے دفاع کے لیے جو مجھ سے ہو سکتا ہے میں علمی طور پہ اپنا تجزیہ پیش کرتا ہوں. ہو سکتا ہے کہ بہت سے لوگوں کو تجزیہ کے ساتھ اتفاق نہ ہو, لیکن یہ کہ میں اپنی علمی دیانت سمجھتا ہوں کہ جو عقل و فہم میں آتا ہے میں اس کو یہ ناظرین کے سامنے رکھتا ہوں. یہ بات اپنی جگہ مسلم ہے کہ دنیا کے اندر انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج جو ہیں وہ صرف معصوم ہیں, اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جو ازواج ہیں وہ محفوظ ہیں, یعنی وہ خطا سے معصوم ہیں, یہ خطا سے محفوظ ہیں. اس کے علاوہ دنیا میں ہر ایک سے خطا ہو سکتی ہے, غلطیاں ہو سکتی ہیں. جہاں تک اس فیصلے کا تعلق ہے, یہ جو فیصلہ آج آیا ہے, اب اس کی جو ہے عدالتی کیا, اس کے ٹیکنیکل کیا, اس کی جو ہے کمی بیشی ہے, یہ تو ظاہر ہے کہ وکلا جو ہے اس چیز کو دیکھیں گے, لائرز دیکھیں گے. لیکن یہ کہ اگر ہم بالفرض والمحال اس فیصلے کو مان بھی لیں کہ یہ فیصلہ آ گیا ہے اور یہ فیصلہ تمام اپنے جو خد و خال کے اعتبار سے درست ہے, تو اگر یہ بھی ہو تو بھی میں یہ کہتا ہوں کہ فیصلہ جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جناب مشرف صاحب کی ذات کے لیے بھی فائدہ مند ہے, اور یہ جو ہے وہ عدلیہ کے لیے بھی فائدہ مند ہے, اور خود ادارہ فوج کے لیے فائدہ مند ہے, کیونکہ یہ الٹیمیٹلی یہ فیصلہ ان سب کے حق میں ہے, ان کے سب کے فائدے میں ہے. ظاہر ایک مخصوص عدالت نے فیصلہ کیا, ظاہر ابھی یہ حرف آخر نہیں ہے, کیونکہ سپریم کورٹ میں جانے کی ابھی جو ہے چوائس موجود ہے. وہ اگر سلسلہ چلے گا, سپریم کورٹ ابھی اس پہ مہر تصدیق لگاتی یا نہیں لگاتی یا اس کو معطل کرتی ہے, وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن میں تو اس وقت جو سچویشن قائم ہو گئی ہے اور ادارے آپس میں ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں, میں اس سنیریو کے اندر یہ بات کہنے لگا ہوں کہ یہ فیصلہ حقیقت میں یہ پوری جو ہے پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں ان سب اداروں کے لیے گویا کہ ایک سنگ میل ہے, ایک تاریخی حیثیت رکھے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ اصل میں یہ ہے کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ غلطیاں سب سے ہوتی ہیں. جنرل مشرف صاحب کے دور کو ہم دیکھتے ہیں, جنرل مشرف صاحب ایک کامیاب لیڈر کی حیثیت سے, کامیاب حکمران کی حیثیت سے انہوں نے حکمرانی کی, اور اسی طریقے سے فوج کی ان کی زندگی اٹھا کے دیکھتے ہیں, بحیثیت آرمی چیف, اور پھر انہوں نے جنگیں لڑی ہیں اور ملک کے دفاع کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں, لیکن ظاہر ہے کہ انسان کی طویل تر زندگی میں غلطیاں بھی ہوتی ہیں اور اس سے ثواب بھی ظاہر ہوتے ہیں. تو جناب مشرف صاحب, ظاہر ہے کہ میں نے بتایا کہ انبیاء معصوم ہیں, صحابہ محفوظ ہیں, باقی امت میں ہر ایک سے غلطیاں ہوتی ہیں. اس میں شک نہیں کہ جناب مشرف صاحب سے تو انضمام حکومت کے وقت میں غلطیاں بھی ہوئیں. ان کی غلطیاں میں سے ظاہر ہے کہ جو عدالت نے نشاندہی کی کہ جی آئینی طور پہ انہوں نے 2 دفعہ آئین توڑا, اور آئین توڑنے کے جرم میں ان کے لیے سزائے موت کے ساتھ جو ہے تجویز کی جاتی ہے. اسی طریقے سے دیگر غلطیاں, لال مسجد کا واقعہ پیش آیا, حفصہ, جامع حفصہ کا مسئلہ پیش آیا, وہ ایک ان سے خطا ہوئی, غلطی ہوئی. اسی طریقے سے دیگر جو ہے بہت سے ایسی امور ہیں کہ جو ان کی طرف جو منسوب کیے جاتے ہیں کہ ان سے ہی غلطیاں ہوئیں, لیکن غلطیوں کے ساتھ ساتھ جو ثواب ہیں, جو صحیح فیصلے ان سے ظاہر ہوئے, وہ بھی اپنی جگہ پاکستان کی جو ہے وہ تعمیر و ترقی کے لیے بڑی اہمیت کے حامل تھے.
اب جناب اب یہ صورتحال پیدا ہوگی کہ ایک مخصوص عدالت نے ان کے حق میں یہ فیصلہ کر دیا، ان کے خلاف فیصلہ کر دیا غداری کا اور سزائے موت کا فیصلہ کر دیا، اور جبکہ جیسے آپ بتا رہے کہ فوج جو ہے وہ فوراً افینڈ ہوئی اور فوج نے فوراً اس کا سامنا کیا، بھی یہ کیا معاملہ ہے؟ ظاہر ہے کہ ہمارے جو ہے وہ آرمی چیف تھے اور ایک فوج کا جرنیل جو ہے وہ غدار ثابت ہو جائے، تو یہ اول تو یہ غداری جو ایک ٹیکنیکل یہ الفاظ میں ایک غداری ہے، یہ وہ غداری نہیں ہے کہ اپنا ملک بھیج دیا ہو یا ایک ملک دوسرے ملک کے ہاتھ چڑھا دیا، ایسا نہیں ہے، تو یہ ٹیکنیکلی قانون کی زبان میں اس کو غداری کہتے ہیں اور حقیقت میں غداری کہلاتی بھی نہیں ہے، لیکن بالفرض والمحال میں تو یہ کہتا ہوں کہ چلو مان لیا ایک منٹ کے لیے غداری. اب صورتحال یہ کہ اب جب یہ صورتحال پیدا ہو گئی اب کریں کیا، سولوشن کیا ہے؟ کیونکہ اس وقت سولوشن کی ضرورت ہے کہ ایسا سولوشن جو پریکٹیکل ہو، کیونکہ کسی بھی ادارے کا اس وقت ڈیمیج ہو جانا اور کسی بھی ادارے کا جو ہے نیگیٹو ہو جانا یہ ملک کے لیے خطرناک ہے. یہ کہ عدالت جو ہے اس عدالت کا جو ہے وہ بالکل زمین بوس ہونا یہ بھی خطرناک، اور فوج کا بالکل ڈیمیج ہونا یہ بھی خطرناک، کیونکہ اس وقت اداروں کی جنگ کھڑی ہو گئی ہے. لہٰذا اس وقت ہمیں ایک ایسا سولوشن نکالنا چاہیے اسلامی نقطہ نظر سے کہ جس کے ذریعے سے ادارے بھی ڈگنیٹی محسوس کریں. ظاہر عدالت کا اپنے فیصلوں سے گیو اپ ہونا یہ عدالت کے لیے اس کی یہ حیثیت کو ڈیمیج کرتا ہے، اور فوج کا اس کو ایکسیپٹ کر لینا یہ بھی ایک بہت بڑا جو ہے وہ مس ہیپ ہے. تو نتیجہ کیا ہے کہ اب ہمیں ایسا سولوشن نکالنا ہے اسلامی نقطہ نظر سے کہ جس کے اندر جو ہے بیلنس فیصلہ ہو جائے. اس کے حوالے سے مجھے جو ذہن میں ایک نظیر آتی ہے وہ یہ کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اور اس حدیث کے اندر جس صحابی کے بارے میں غداری کا فیصلہ ہوا تھا وہ تو باقاعدہ واقعی غداری کا فیصلہ تھا، واقعی وہ ایک غداری تھی. لیکن جناب مشرف صاحب کے حوالے سے اس قسم کی غداری ہے بھی نہیں، لیکن ہم تو کہتے ہیں کہ چلو قانون نے اس کو غدار کا ہم مان لیے ایک منٹ کے لیے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ ارادہ فرمایا، جب یہ ارادہ فرمایا کہ مکہ پہ حملہ کرنا ہے، فتح مکہ کے لیے جب تیاری کی تو آپ نے مخصوص صحابہ میں اس کی تیاری شروع کرا دی اور کہا کہ اس کی خبر جو اہل مکہ کو نہیں ہونی چاہیے. اب صحابہ نے تیاری شروع کر دی کہ ہم فتح مکہ کی لشکر کشی کرنی ہے. ان میں ایک صحابی تھے حاتم ابن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ، انہوں نے جب یہ صورتحال سوچی انہوں نے کیا یہ خط لکھ کے وہ خط بھیج دیا اہل مکہ کی طرف تاکہ ان کو اطلاع کر دیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لشکر لے کے آ رہے ہیں اور تمہارے اوپر آندھی اور طوفان کی طرح چھا جائیں گے اور تم بچ نہیں پاؤ گے. یہ خط لکھ دیا، یعنی گویا کہ وہ مخبری کر دی. اب جب یہ ظاہر یہ غداری ہے، مخبری کر دی، اب وہ جو خط روانہ ہوا ادھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وحی کے ذریعے سے بتلا دیا گیا کہ حاتم بن ابی بلتا نے ایک خاتون کو خط دیا ہے اور یہ جو آپ کی جو یہ سیکرٹ جو گفتگو ہو رہی ہے یہ دشمنوں کو جو افشا کر دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حضرت زبیر، حضرت مقداد کو بلایا، کہا کہ جاؤ وہ فلاں جو علاقہ ہے وہ خاک کا علاقہ ہے، اس جگہ پر ایک عورت ہے اونٹ پر جا رہی ہے، اس کو پکڑو. اس کے بعد وہ خط ہے جو حاتم نے اس کو دیا ہے اور اسے مخبری کر دی ہمارے سارے راز کی، راز کھول دی. اب یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ یہ تینوں صحابی دوڑے ہیں اور وہ خاک کا جو علاقہ تو وہاں پہ پکڑ لیا اور کہا کہ وہ خط دو جو خط تمہیں حاتم نے دیا. اور دیکھا نہیں مجھے کوئی خط نہیں دیا. اب تلاشی لی تو بظاہر خط نظر نہیں آ رہا. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ نہیں کہہ سکتے کیونکہ اللہ کی وحی سے کہہ رہے ہیں، خط تمہارے پاس ہے، تم ہمیں دے دو شرافت سے ورنہ ہم تجھے برہنہ کر کے خط نکالیں گے تمہارے، خط تیرے پاس ہے ڈیفینیٹ کیونکہ رسول اللہ نے کہہ دیا. اب وہ ڈر گئی، اس نے پھر اپنے بالوں کے جوڑے میں سے وہ خط نکال کے دیا. اچھا وہ خط لے کے حضرت علی رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. اس خط کے اندر وہ راز سارا کھولا ہوا تھا کہ بھائی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں اور تم پر لشکر کشی کا ارادہ کرتے. جب وہ اپنے خط دیکھا، حاتم نے ابی بلتا کو بلایا، حاتم آ گئے، کہا کہ حاتم ما حذا، یہ کیا ہے، یہ تم نے کیا کیا خط لکھا ہے؟ کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے آپ میری بات ضرور سن لیجیے، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تلوار نکال لی، حضرت عمر نے کہ میں منافق کی گردن اڑاتا ہوں. تو آپ نے کہا ٹھہرو ذرا اس کی بات سن. ہاں بتاؤ کیا بات ہے؟ کہا کہ اے اللہ کے رسول اصل میں بات یہ ہے کہ تمام مہاجرین جو یہاں ہیں ان کے بیوی بچے بھی ان کے ساتھ یہاں پر ہیں، میں واحد ہوں کہ میرے بیوی بچے ابھی مکہ میں ہی ہیں، تو میں نے یہ سوچا کہ اگر یہ جنگ کے حالات پیدا ہوتے ہیں تو میں اہل مکہ کے اوپر کوئی احسان کر دوں تاکہ میرے بچوں کو بچائیں، وہ میرے بچوں کے ساتھ ایسی کوئی زیادتی نہ کر دیں کیونکہ میرے بیوی بچے وہاں مارے جائیں گے اس یہ سوچ کے کہ بھائی یہ دشمن کے بیوی بچے ہیں، تو اس لیے میں ان پر احسان کیا. اور میں نے اپنے ذہن میں یہ سوچا کہ اللہ اللہ کے رسول کو کون نقصان پہنچا سکتا ہے، اور رسول اللہ تو اکیلی بھی اگر نکل گئے لشکر نہ بھی ہو ان کی فتح لشکر اور موقوف نہیں اللہ کی نصرت پر ہے، تو آپ کو تو نصرت ملنی ملنی ہے
یہ بات انہوں نے خط میں بھی لکھ دی تھی کہ رسول اللہ اکیلے بھی اگر آ جائے بغیر لشکر کے تو تم پر فتح پائیں گے, اللہ نصرت ان کی کریں گے, یہ طے ہو چکا ہے. تو اس لیے اے اللہ کے رسول, میں نے یہ سوچا کہ آپ کو تو نقصان ہو نہیں سکتا, آپ کا منصوبہ بھلے کتنا بھی کھل جائے لیکن میرا بھلا ہو جائے گا اور آپ کا نقصان نہیں ہے, نہ اللہ کا کوئی نقصان ہے, اس لیے میں نے اپنے بھلے کی نیت کر کے یہ کیا. جب انہوں نے یہ بات کہی تو ظاہر ہے کہ وحی کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات افشا کر دی گئی ہوگی کہ یہ سچ کہہ رہا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ لوگوں سنو کہ ہاتھی بنی بلتا بالکل سچ کہہ رہا ہے, اس کی نیت بالکل صحیح ہے, اس کی نیت بالکل درست ہے, لہٰذا اس کی نیت کی وجہ سے ہم اس کو معاف کرتے ہیں. یہ بات کہی ادھر حضرت عمر کھڑے ہو گئے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دیجیے میں اس منافق کی گردن کاٹوں, کیونکہ اس نے منافقت کی ہے, یہ راز کھولا ہے. اب اس کا جواب نبی کیا دے رہے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دیکھو عمر, یہ اس کو دیکھو کون ہے حاتم, یہ قد شاہدہ بدرن, یہ غزوہ بدر میں شریک ہوا ہے, بدر کی جنگ لڑا ہے, اور بدر کی جنگ جو لوگ لڑ چکے ہیں ان کے بارے میں تو اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے گویا کہ جھانکا اور اہل بدر کو یہ خطاب کیا کہ فَفَلُوا مَا شِئْتُمْ, اے بدر والو تم اب جو چاہے کرو, قد غفرت لکم, میں تمہاری بخشش کر دی, بخشش کر دی. تو گویا کہ نبی نے وہ جنگ کا حوالہ دے کر کہا کہ اس کو جو ہے اس کی بخشش اللہ نے کر دی ہے, کیوں کہ یہ جنگ میں شریک ہو چکا ہے, جو بندہ اپنی جان کا نظرانہ پیش کر چکا ہے, لہذا اس شخص کے بارے میں آپ غداری کی تہمت لگائیں نہیں, اس کی نیت کو ہم تسلیم کریں گے, اس کو معاف کر دو. یہ بات کہی. اس سناریو میں یہ بات کہتا ہوں کہ جدہ مشرف صاحب سے 100 غلطیاں ہوئی ہوں لیکن بات وہی ہے, اب نیتیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو حال معلوم ہے, ہمیں معلوم نہیں, لیکن اس کے ظاہری جو اعمال و اشغال ہیں کہ جنگیں جو لڑی ہیں بعد میں جو غلطی کی, دیکھو حاتم بن بلتا نے غلطی بعد میں کی ہے, جنگ پہلے لڑی ہے, تو پہلی والی کو نبی نے اس کا ذریعہ بنایا کہ اس کو معاف کر دو کہ پہلے جنگ لڑ چکا ہے. حالانکہ یہ بھی تو کہہ سکتے پہلے جنگ لڑی ہے بعد میں تو نہیں, بعد میں تو غداری کر رہا ہے, لیکن نبی نے پہلے والی چیز کو کہ ان الحسنات یذھبن السیئات, کہ نیکیاں جو ہوتی ہیں وہ برائیوں کو مٹا دیتی ہیں. تو جنرل مشرف صاحب نے جو پہلے جنگیں لڑی ہیں, 40 سال کا عرصہ فوج کے اندر جو خدمات کی ہیں, اپنی جان کے نظرانے پیش کیے ہیں, اور 71 کی, 65 کی, کون کون سی جنگیں انہوں نے لڑی ہیں, اور 65 کی جنگ کو تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جنگ تو سمجھو وہ ایک نمونہ بدر ہی تھی, کہ اس میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت لوگوں نے آنکھوں سے دیکھی ہیں. اس جنگ کے اندر جو شریک ہو گئے تو سمجھو کہ قد غفرت لکم, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے بخشش کا فیصلہ کر دیا. تو جب یہ ان میں شریک ہو چکے, اب وہ جنگیں وہ حوالہ بننی چاہیے کہ اگر بعد میں غلطیاں جنرل مشرف صاحب سے ہو گئی ہیں تو وہ حوالہ بننی چاہیے کہ ان کی غلطیاں معاف کر دو, کیونکہ یہ ملک و قوم کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر چکا ہے. تو لہٰذا اس سناریو میں ہم یہ کہیں گے اب جنرل مشرف صاحب کے لیے کیا ہے, وہ یہ کہ جنرل مشرف صاحب جو ہے جیسے کہتے ہیں کہ بستر مرگ پر ہیں, بیماری میں ہیں, آخری لمحات ہیں, یہ بیمار ہیں, کمزور ہیں, تو جنرل مشرف صاحب جو ہے اس وقت جو غلطیاں ہوئی ہیں ان پر معافی مانگ لیں, ان پر معافی کا اقرار کر لیں کہ میں سے جو غلطیاں ہوئی ہیں میں نے اپنے داس میں سچی نیت سے ملک کے لیے خاطر کیا, کیونکہ میں یا تو ملک بچاتا یا قانون بچاتا, اور یہ بات وہ کئی دفعہ دہرا چکے تھے, میں ملک بچاتا کہ قانون بچاتا, قانون ایک کاغذ کی چیز ہے اور ملک تو ملک و قوم کی ایک آباد بستی ہے, کس کو بچاتا, کیونکہ ظاہر ہے کہ جب بڑے ملک ہیں, اب امریکہ جیسا ملک جو ہے وہ آنکھیں نکالے تو ہمیں ضرورت ہو سکتی ہے. بالکل آج کی حکومت آج دیکھ رہے ہیں, میں اس پر بات کروں گا کہ سعودی عرب نے صرف آنکھ دکھائی ہے تو وقت کا وزیر اعظم نیچے گر گیا, ایسے ہی گھٹنوں میں جان نہیں رہی, کھڑے ہونے کی تاب نہیں رہی, بالکل اس کا ایاک نعبد و ایاک نستعین کا ورد ختم ہو گیا. ایسے ہی تو جنرل مشرف جس حالات میں تھا وہ تو حالات اتنے خطرناک تھے کہ یہاں پر 9/11 ہو چکا تھا اور وہاں پہ جو حالات تھے وہ کیا کرتا. تو جنرل مشرف نے اپنی سچی نیت سے سوچا کہ میں ملک بچاؤں, میں جو کسی فوجی آدمی تو ملک بچانے کی باتیں کرتا ہے, سرحد کا محافظ ہوتا ہے, اس نے سوچا کہ چلو کوئی بات نہیں ملک بچاؤں, اس لیے ملک بچانے کی نیت سے اس نے یہ سب کچھ کیا. ٹھیک, تو نیت میں چونکہ سچا ہے, جیسے اس صحابی کی بات تھی, تو نیت میں ایک سچا ہم مان لیتے ہیں اور جو اس کے اعمال ہیں, جو جنگیں ہیں ملک کے لیے قربانی, اس کو ذریعہ بناتے اس کی معافی کا. یا جنرل مشرف صاحب سے میں یہ درخواست کروں گا وہ جو ہے ایک بیان ریکارڈ کرا دے کہ جو مجھ سے غلطیاں ہوئیں میں نے سچی نیت سے ملک کی تحفظ سالمیت کے لیے کیا تھا, اگر وہ قانون آئین میں غلطی ہو گئی تھی تو میں اس غلطی کی معافی قوم سے مانگتا ہوں, قوم سے معافی مانگ لیں اور قوم جو ہے ان کو کھلے دل سے معاف کر دے, جیسے ابھی بھی قوم تڑپ رہی ہے کہ یار جنرل مشرف کو آپ نے غدار کہہ دیا تو پھر وفادار کون ہے. تو وہ قوم جب معاف کر دے گی, کیونکہ ظاہر ہے وہ قومی مجرم ہے دنیا کی زبان میں, وہ ملکی مجرم ہے, جب ملک کو قوم اس کو معاف کر دے گی تو پھر کسی کے مجال نہیں کہ اس پہ ہاتھ ڈالے.
تو عدالت کو پھر چاہیے کہ وہ یہ کہہ دے کہ چونکہ قوم نے معاف کر دیا ہے لہذا ہم اس کی سزا کو معطل کرتے ہیں، لہذا اس کی معافی کر دیتے ہیں کہ اس کی پہلی خدمات کے نتیجے میں اس کا بعد کی جو بھی خطا ہوئی ہے اور ملک و قوم کے لیے ہوئی، یا تو اس کے ذاتی مفادات ثابت کیے جائیں، ذاتی کوئی مفاد اس شخص نے نہیں اٹھایا، ملک و قوم کی خاطر کیا، لہذا اس کو معاف کر دیا جائے، بجائے اس کے کہ صدر پاکستان اکیلا معاف کرے، جو ایک خاص آپشن ابھی باقی ہے جی، لیکن وہ صدر پاکستان اکیلا معاف کرے وہ تو مطلب بھی ملی بھگت بن جائے گی، وہ ملک و قوم کا فیصلہ نہیں ہوگا، اس لیے میں کہا تو جنرل صاحب جب یہ معافی مانگ لیں گے تو جنرل صاحب ظاہر ہے کہ ہر انسان نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، تو ان کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا کہ ملک و قوم کے حوالے سے اگر کوئی غلطی ہوئی، ظاہر ہے ان سے میں نے بتایا کہ جامع حفصہ کا معاملہ کتنی معصوم جانیں چلی گئی ہوں گی، ان کے دور حکومت کے اندر کتنی معصوم جانیں گئیں، کیا کیا ہو گیا ہوگا، تو اب خود خبر نہیں اللہ کے کیا لکھا ہو تھا کہ کل پوچھ ہو جائے، تو مرنے سے پہلے معافی مانگ جائیں گے تو یہ پاک صاحب اللہ کے یہاں پہنچیں گے، اس لیے میں کہا تو یہ فیصلہ ان کے حق میں ہوا کیونکہ ان کو موقع مل گیا خدا کی طرف رجوع کرنے کا، وہ اس طرح بچ جائیں گے، ادھر جو ہے یہ فیصلہ کر دیا جائے کہ وہ معافی کا اعلان کر دیں اور جو ملک قوم ان کو معاف کر دے اور عدالت کہے کہ قوم نے معاف کر دیا، لہذا یہ قومی مجرم نہیں ہے، سچی نیت سے کیا تھا، لہذا آئین کی زبان میں جس کو غداری کہا جا رہا ہے ہم اس کو گیو اپ کرتے ہیں، جیسے نبی نے حاتیب نے بلتا کے بارے میں کہہ دیا تھا اس کو غدار نہ کہو کیونکہ نیت میں سچا ہے، بالکل میں یہ کہوں گا کہ اسلامی نظر یہی ہے کہ اس وقت اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ فوج کی ڈگنیٹی بھی قائم رہے گی، عدالت کی عدل بھی قائم رہے گا، کوئی ادارہ وہ جو ہے وہ امبیرسنگ فیل نہیں کرے گا، کیونکہ اس اداروں کی جنگ جب شروع ہو جائے گی تو ملک تباہ ہو جانا ہے، لہذا اب فوج جو ہے جو افینڈ ہوئی ہے وہ بھی اپنی جگہ درست، لہذا اس کا افینڈ ہونا بھی کی ڈگنیٹی رکھی جائے اور عدالت نے جو فیصلہ کر دیا اس کی بھی ڈگنیٹی کو قائم رکھا جائے، لہذا نتیجہ کیا ہوا، یہ ہوگا کہ دونوں اپنی اپنی جگہ پر ڈیسنٹ رہیں گے اور اللہ کی شریعت کے اس نظیر کی روشنی میں فیصلہ ہو جائے گا اور جنرل صاحب بھی بالکل ہلکے پھلکے ہو کے خدا کے سامنے پیش ہوں گے۔ بہت خوب ایز آئی آلویز سے آئی اوپنر، تو یہ آپ نے چند منٹوں میں یہ ثابت کیا ہے کہ کیسے عدالتیں سرخ رو ہو سکتی ہیں اور کیسے فوج کا وقار بحال رہ سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور کیسے جنرل مشرف بچ سکتے ہیں، یعنی تینوں باتیں جو ہیں وہ ٹھیک ہو سکتی ہیں اور سب کچھ امن کے ساتھ رہا جا سکتا ہے۔ یہ بات آپ کی مجھے امید ہے کہ وہ سن رہے ہوں گے اور اللہ کرے کہ وہ اس پہ عمل کر سکیں، جہاں تک مجھے معلوم ہے ان کے بارے میں وہ معافی مانگنے کے لیے ایک بہادر کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ اتنے بہادر ہیں، وہ بہادر ہیں، وہ معافیاں مانگ چکے ہیں، اپنی غلطیوں کو کہہ چکے ہیں بار بار، تو یہ بھی ایک ایسی بات ہے جو ان کو اس کا اللہ کرے کہ نفع پہنچے۔ سے